सब्सक्राइब कीजिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान, मैंने कुरान मुकद्दस की एक बहुत ही मशहूर और मारूफ सूरह मुबारका की तिलावत का शर्फ हासिल किया। सूरह मुबारका का नाम सूरह कद्र है और आप जानते हैं कि इस सूरह मुबारका का नाम सूरह कद्र रखने की सबसे बड़ी वजह यह है कि इस सूरह मुबारका का मरकजी तसव्वुर लैलतुल कद्र है। परवरदिगार जल्ल जलालहू ने कुरान मुकद्दस में सूरह कद्र की इब्तिदाई आयात के अंदर इरशाद फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, बेशक हमने उसको कद्र वाली रात में नाज़िल फरमाया। बड़ी अजीम इसके अंदर हिकमत पोशीदा है और परवरदिगार जल्ल जलालहू का बड़ा अजीम पैगाम इस आये करीमा के अंदर मौजूद है। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने ताकीद के साथ फरमाया कि हमने उसको कद्र वाली रात में नाज़िल फरमाया। किसको? कुरान मुकद्दस। एक बहुत बड़े एतराज का जवाब इसके अंदर पोशीदा है कि रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर एक एतराज किया जाता कि ये जो रसूल ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से किताब नाजिल हो रही है और ये वही इलाही है, तो ये मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुछ लोगों से मिलकर कुछ अल्फाज तरतीब दिलवा देते हैं और फिर लोगों के सामने पेश करके माअज़ल्लाह ये कहते हैं कि मुझ पर वही नाजिल हो रही है। तो आये करीमा के इस इब्तिदाई जुमले के अंदर, इब्तिदाई आयत के अंदर परवरदिगार जल्ल जलालहू ने फरमाया अंज़लनाहु, हमने उसको नाजिल किया, यानी ये किताब हमारी नाजिल करदा किताब है, हमारी किताब है। और साथ ही साथ ये भी वाज़ेह फरमा दिया कि पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज करने वालों, कान खोल करके सुन लो कि हम खुद इस चीज का ऐलान कर रहे हैं कि ये किताब हमने नाजिल की है। तो पता ये चला कि रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब कुरान मुकद्दस ये अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने नाजिल फरमाई और फिर परवरदिगार जल्ल जलालहू ने इसके लिए जिस महीने का इंतखाब फरमाया और जिस रात का इंतखाब फरमाया, तो महीना माह रमदान का, और नुज़ूल कुरान के लिए जिस रात का इंतखाब फरमाया वो लैलतुल कद्र है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कुरान अल्लाह की वो अजीम तरीन किताब है कि इस किताब का कोई अजमत का अंदाजा नहीं लगा सकता। यही वो किताब है जो इंसान को सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करती है। यही वो किताब है जिसके दामन को थामने वाला और जिस किताब को थामने वाला इंसान दुनिया और आखिरत में उरूज और इर्तिका की मंजिलों से गुजरता है। यही वो किताब है जिस किताब ने हलाल और हराम की तमीज अता फरमाई। यही वो किताब है जिस पर अमल करने वाला बंदा खुदा को भी पा लेता है और मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पा लेता है। ये किताब हिदायत की किताब है। इस किताब के नुज़ूल के कई मकासिद हैं। परवरदिगार जल्ल जलालहू ने इस किताब को नाजिल फरमाया ताकि इंसान इस पर इसकी पैरवी करे और इसका इत्तिबा करे, इसके कानून को फॉलो करे। और जब कुरान मुकद्दस पर कोई अमल करेगा और उसके कानून को कोई फॉलो करेगा, वो इंसान न दुनिया में ज़लील हो सकता है न आखिरत में ज़लील हो सकता है। इस किताब की अजमत का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि परवरदिगार ने कुरान मुकद्दस को अल्लाह की रस्सी फरमाया, हब्लुल्लाह फरमाया, और रस्सी लटक रही है, उसका एक सिरा अल्लाह के दस्ते कुदरत में है
اور اگر کوئی قرآن پڑھتا ہے تو گویا دوسرا سرا اس کے ہاتھ میں ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مفہوم ہے کہ اگر کوئی شخص قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس تلاوت کرنے والے کو گمراہی سے اور اس کو ہلاک ہونے سے بچا لیتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، رات کی عظمت کا اندازہ اس سے لگائیں کہ ایسی عظمت والی کتاب کے لیے پروردگار نے جس رات کا انتخاب فرمایا وہ لیلۃ القدر، وہ شب قدر ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، وہ کون سا علم ہے جو اللہ نے قرآن شریف کے اندر نہیں رکھا؟ وہ کون سی چیز ہے جو پروردگار نے قرآن میں نہیں رکھی؟ ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین۔ وہ کون سا راستہ ہے جو انسان تلاش کرنا چاہے اور قرآن سے اس کی رہنمائی نہ ہوتی ہو؟ اسی لیے مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ کریم فرماتے ہیں کہ میرے خون کی رسی بھی گم جائے تو میں اسے قرآن سے تلاش کرتا ہوں۔ آپ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں، اگر عظمت قرآن پر گفتگو ہو تو آپ اندازہ لگائیں گے کہ اللہ عز و جل نے اس کتاب کو کتنی عظمت والی بنایا۔ تو اس کتاب کے لیے پروردگار نے جس گھڑی کا، جس رات کا، جس مہینے کا انتخاب فرمایا وہ کوئی اور مہینہ نہیں، کوئی اور رات نہیں، ماہ رمضان المبارک ہے اور لیلۃ القدر۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ماہ رمضان جس کے اندر اللہ نے قرآن کو نازل کیا، اور اسی طریقے سے پروردگار نے اس ماہ مبارک میں جس رات کا انتخاب کیا نزول قرآن کے لیے، اس رات کو لیلۃ القدر کہتے ہیں، قدر والی رات۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، علامہ قرطبی رحمت اللہ تعالی علیہ نے لیلۃ القدر کی وجہ بیان فرمائی کہ اس کو قدر والی رات کیوں کہا جاتا ہے۔ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ قدر و منزلت والی کتاب، قدر و منزلت والے رسول اور قدر و منزلت والی امت کے لیے نازل ہوئی۔ یعنی قرآن قدر و منزلت والی کتاب، جس رسول پر نازل ہوئی وہ رسول قدر و منزلت والے، اور جس امت کے لیے نازل ہوئی وہ امت بھی قدر و منزلت والی امت۔ اس لیے پروردگار جل جلالہ نے اس رات کا نام لیلۃ القدر رکھا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ شب قدر کتنی عظمت والی ہے کہ اس رات کے اندر پروردگار جل جلالہ نے اپنی کتاب کو نازل فرمایا۔ اور میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، قدر کے ایک معنی تنگ کے بھی ہوتے ہیں۔ جیسے پروردگار جل جلالہ نے قرآن مقدس میں فرمایا، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ جس کے لیے چاہتا ہے روزی تنگ کرتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے روزی کشادہ کرتا ہے۔ تو قدر کے ایک معنی تنگ کے بھی ہوتے ہیں۔ تو صوفیاء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ چونکہ شب قدر میں آسمان سے اتنے فرشتوں کا زمین پر نزول ہوتا ہے کہ اس نزول کی وجہ سے فرشتوں کے زمین تنگ ہو جاتی ہے، اس لیے پروردگار جل جلالہ لیلۃ القدر کو لیلۃ القدر فرمایا کہ تنگ ہو جانے والی رات، یعنی فرشتوں کے لیے زمین تنگ ہو جاتی، اتنے فرشتے آسمان سے زمین کی طرف نازل ہوتے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ اللہ رب العزت جل جلالہ نے اس رات کو کتنی عظمت والی بنایا۔ لیلۃ القدر کے حوالے سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیلۃ القدر کو تلاش کرو رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں، تحت رہو، رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں قدر والی رات کو تلاش کرو، 21، 23، 25، 27، 29۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، کسی ایک رات کا تذکرہ نہیں فرمایا۔ رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تعین نہیں فرمایا اور 5 طاق راتوں کا تذکرہ فرما کر اس میں تلاش کرنے کا حکم دیا۔ وجہ یہ ہے
تاکہ کم از کم تلاش کی وجہ سے بندہ مومن ان راتوں کو اللہ کی بندگی میں گزارے، اللہ کے ذکر میں گزارے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کرنے میں گزارے، اور ساتھ ہی ساتھ تلاوت قرآن مقدس کے اندر گزارے، تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ راتیں اللہ کی بندگی کے اندر گزر جائیں اور قدر والی رات کی تلاش میں گزر جائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ ان راتوں کو عبادت و ریاضت کا، ان راتوں میں عبادت و ریاضت کرنے کی توفیق کا ثواب اللہ عبادت و ریاضت کرنے والے کو عطا فرمائے۔ ہمارے ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔